बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम राह हयात के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। ज़िंदगी में कभी भी कोई भी दुख, कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ़ आपकी ज़िंदगी के करीब से भी ना गुजरे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी नेक तमन्नाएं, दिल की मुरादें और आपकी दुआएं कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, आपसे भी इल्तिमास करते हैं कि आप भी आमीन ज़रूर कहिएगा हमारी दुआ पर, और कमेंट बॉक्स में भी आमीन ज़रूर लिख लिया करें। क्या पता कि किसके आमीन कहने से और किसके आमीन लिखने से अल्लाह पाक हमारी दुआएं कबूल फरमाए और हम सब पर से जितनी भी अनदेखी मुसीबत हैं, नागहानी मुसीबतें हैं, वो दूर फरमाए। दोस्तों, प्रोफेसर हर्बर्ट ने अपनी तवील रिपोर्ट में कहा है कि मुसलमान जो हर सुबह अल्लाह का जिक्र करते हैं, उसको याद करते हैं, उसकी हम्द व सना बयान करते हैं और उसकी इबादत करते हैं, इससे ज़हनी सुकून मिलता है, आसाबी तनाव ख़त्म हो जाता है, ज़िंदगी में टेंशन बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, ज़िंदगी में रूहानियत नसीब होती है। रूहानी क़ुव्वतें बेदार होकर दिल को नागवार बोझ से निजात दिलाती हैं। अल्लाह की इबादत से ज़हनी इंतशार और जज्बाती खलफशार से निजात मिलती है। डॉक्टरों ने लिखा है कि नमाज और आयात कुरानी का बाकायदा विर्द दिल के मरीज़ों के लिए बहुत ही मुफीद है। मैं अपना तजर्बा बताता हूँ और ये हमारे शोबे तिब और नफ्सियात का भी तजर्बा है, जो कई एक ज़हनी मरीज़ों पर कामयाबी से किया गया है कि अल्लाह की इबादत यानी नमाज, तिलावत कुरान और आयात के विर्द यानी वजीफ़े से आसाबी तनाव, ज़हनी इंतशार और जज्बाती खलफशार से निजात मिल जाती है। आप दीन इस्लाम से भागे नहीं। इस तरह आपकी रूहानी क़ुव्वतें बेदार होंगी, जहन से बोझ उतरेगा तो आप अपने मुतल्लिक बेहतर तरीके से सोच सकेंगे। अमेरिका का हार्ट स्पेशलिस्ट और डॉक्टर, अमेरिका के हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के मशहूर और मारूफ हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर प्रोफेसर हर्बर्ट बिल्सन ने बोस्टन में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की कॉन्फ्रेंस में ये इंकशाफ करके सबको हैरान ज़िदा कर दिया कि दिल का कोई भी मरीज़ हर सुबह और शाम 20-20 मिनट तक अल्लाह ताला का जिक्र ज़रूर करे तो वो मर्ज़ में यकीनन अफाका महसूस करेगा। प्रोफेसर हर्बर्ट ने अपनी तवील रिपोर्ट में कहा है कि मुसलमान जो हर सुबह तिलावत कुरान करते हैं, इससे ज़हनी सुकून मिलता है। दोस्तों, इसी तरह से इन सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए आपको ये भी बताना चाहते हैं कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सुबह के वक्त जब दिन का आगाज हो रहा होता है, जब इंसान रात को सोकर सुबह एक नई जिंदगी का आगाज कर रहा होता है, तो ऐसे में सलाम कौलम में रब्बिर रहीम पढ़ने की क्या फजीलत है और इसके क्या मुअज्जिज़ात हैं, ये सब आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो का आगाज़ करें, आपसे इल्तिमास करते हैं कि आप हमारे YouTube चैनल राह हयात ऑफिशियल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस कर लें और हमारे Facebook पेज को भी लाइक करके सी फर्स्ट कर दें, ताकि यहाँ पर जितनी भी वीडियोस हम आपके लिए अपलोड करते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। और आपसे एक और गुजारिश करना चाहूँगा कि अपने दोस्तों को और अपनी फैमिली को भी हमारा चैनल ज़रूर रिकमेंडेट कीजिए, उन्हें भी कहिए कि वो भी हमें सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, सलाम कौलम में रब्बिर रहीम, जिसका तर्जमा है परवरदिगार मेहरबान की तरफ से सलाम कहा जाएगा, यानी सलामती अल्लाह ताला की तरफ से, एक कलमा है जो इंसानों की मुसीबतों को दूर करता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर जब मुश्किल का वक्त आया तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तमाम जहानों में नूह पर सलामती हो। हुक्म हुआ, ऐ नूह, हमारी तरफ से सलामती और बरकतों के साथ उतर जाओ। जब जमीन पानी उगल रही थी, आसमान से मूसलाधार बारिश हो रही थी, उस तूफानी धारे में जब सब पहाड़ों की चोटियां ज़ेरे आब आ चुकी थीं, तो अगर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती इन तलातुम मौजों पर सलामत थी, तो दरअसल ये अल्लाह ताला का वो पैगाम था
جو لفظ سلامتی کے ناطے سے حضرت نوح علیہ السلام کو پہنچا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر زندگی میں سب سے مشکل وقت وہ تھا جب نمرود نے آپ کو آگ میں ڈالا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فوراً پیغام سلامتی پہنچا۔ یہ وہ کلمہ ہے جس کو پڑھنے سے اللہ پاک کی جانب سے سلامتی نازل ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جو شخص اس کو صبح کے وقت پڑھتا ہے تو انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ تو دوستو، پھر جو شخص اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، پھر کون ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکے؟ اس حوالے سے ایک ہمیں ای میل موصول ہوئی اور واٹس ایپ پر بھی ہمارے بہت سارے دوستوں نے ہمیں بتایا کہ آپ کی ہم نے چند ماہ پہلے ایک چینل پر ویڈیو دیکھی تھی جس میں سلام قولم میں رب الرحیم پڑھنے کے معجزات آپ نے بتائے تھے، تو ہم نے وہ کیے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ مجھے میرے مسائل کے حل کے لیے اب زیادہ دور نہیں جانا پڑے گا، کیونکہ میرے ساتھ مسائل یہ تھے کہ گزشتہ تقریباً 1-2 سال سے پہلے میرے جانور اچانک بیمار ہونا شروع ہو گئے اور چند دن کی بیماری کے بعد کوئی نہ کوئی جانور مر جاتا تھا، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان تھا۔ پہلے تو ڈاکٹروں کو ڈیرے پر لاتا، چیک اپ کرواتا، آنے جانے کا خرچہ دیتا، ادویات کے اس الگ پیسے خرچ ہو جاتے تھے، 1% بھی فرق نہیں پڑتا تھا، جانور روز بروز مرتے جاتے تھے۔ پھر کسی نے آپ کی ایک ویڈیو مجھے ریکمنڈیٹ کی جس کو میں نے دیکھا، جس میں سلام قولم من رب الرحیم کی فضیلت کی ویڈیو تھی وہ، جو میں نے دیکھی اور صبح صبح میں نے اس کا ذکر کرنا شروع کیا۔ یقین مانیے کہ جیسے ہی میں نے اس عمل کو کرنا شروع کیا تو میرے دل میں جو ہر وقت نقصان ہونے کا ڈر چھپا رہتا تھا، وہ نہ رات کو ٹھیک سے مجھے سونے دیتا تھا اور نہ دن کے وقت مجھے سکون ملتا تھا۔ تو جیسے ہی میں نے اس چینل پر آپ کی ویڈیو دیکھی اور اس کو پڑھنا میں نے شروع کر دیا تو میرا نقصان ہونا مکمل طور پر بند ہو گیا۔ اللہ کی جانب سے مجھ پر سلامتی ہی سلامتی نازل ہونے لگی، دل بہت معطر ہو گیا۔ یقین مانیے کہ میرا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے بہتر ہونا شروع ہو گیا ہے۔ میں اکثر رات کو اٹھتا ہوں، پھر سلام قولم من رب الرحیم کا ذکر کرنا شروع کر دیتا ہوں اور خوب دعائیں مانگتا ہوں۔ میرا دن بہت اچھا گزرتا ہے اور جادو یا نظر بد کی وجہ سے جو گھر کے اندر پریشانیاں شروع ہو گئی تھیں، وہ سب کی سب آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو گئی ہیں اور مجھے اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ دوستو، اس آیت کے پڑھنے والے کو اللہ پاک غیبی رزق عطا کرتا ہے، خیر و برکت عطا فرماتے ہیں۔ جہاں سے رزق کا کوئی وسیلہ نظر نہیں آ رہا ہو، انسان مایوس ہو، نا امیدی نے گھر کر لیا ہو، اتھاہ گہرائی میں گھرا ہوا ہو، ایسے شخص پر سے پریشانی دور ہو جاتی ہے، اس شخص کا دسترخوان نہایت ہی وسیع ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے نسلوں کے لیے رزق اور برکت کا سامان ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اول و آخر طاق عدد درود شریف یعنی 3 مرتبہ، 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا پھر 9 مرتبہ، 11 مرتبہ، جتنا بھی آپ پڑھنا چاہیں وہ پڑھ کر 11 مرتبہ یہ قرآنی دعا پڑھ کر آسمان کی طرف آپ نے منہ کر کے پھونک مارنی ہے اور اللہ پاک سے دل ہی دل میں دعا مانگ لینی ہے۔ تمام زندگی اس عمل کا معمول آپ اپنا لیں، دن میں یا رات میں کئی بار آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ جتنا زیادہ پڑھیں گے انشاءاللہ اس کا اتنا ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ اس عمل کرنے سے اللہ پاک آپ کی ہر طرح کی حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ اللہ پاک سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب پر سے اندیکھی مصیبتیں اور پریشانیاں دور فرمائے۔ جن جن لوگوں نے یہ ویڈیو آخر تک دیکھی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اگر آپ مزید ہم سے دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنا نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھ لیجئے گا، تو آپ کا نام لے کر ہم ضرور جمعرات کو دعا کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعائیں آپ کے حق میں اور اپنے حق میں مقبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ جو آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ جاتے جاتے پھر سے ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ ہمارے اس چینل کو اپنے دوستوں اور اپنے رشتہ داروں کو ضرور بھیجیں
اور ان کو کہیں کہ وہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہاں پر ساری باتیں دین کی ہوتی ہیں، زندگی گزارنے کی ہوتی ہیں، اسلام کے متعلق ہم آپ کو آگاہی فراہم کرتے ہیں، وظائف آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، آپ کے سوالات کے جوابات ہم ڈھونڈ کر آپ کو دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس کا آپ کو ثواب ہوگا اور مجھے بھی ثواب ہوگا۔ جتنے زیادہ لوگوں تک یہ اچھائی کے پیغامات پہنچیں گے، جتنے زیادہ لوگ دیکھیں گے، تو ہم سب پر سے مصیبتیں ہٹ جائیں گی اور ہم سب کو اس کا اجر ملتا رہے گا۔ تو آخر میں ایک اور التجا کہ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یوٹیوب پر جا کر لکھیے راہ حیات آفیشل، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو پریس کر لیجئے، تاکہ یہاں پر جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تو اب چلتے ہیں، آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔